अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में खुश आमदीद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आज अभी तक मेरे ख्याल में 50 घंटे से ज़ायद का वक्त गुजर चुका है जब पोलिंग जो है वो ख़त्म हुई थी, और अभी तक तमाम जो नताइज हैं नेशनल असम्बली के वो नहीं आए। दो कि अभी तक जब आपके साथ में ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ या बना रहा हूँ तो उस वक्त 7 जो हल्के हैं नेशनल असम्बली के, उस पर अभी भी नताइज आना बाकी हैं। जो अभी तक नताइज आए हैं बाकी हल्कों के, उसमें क्लियरली जो आज़ाद उम्मीदवार हैं, या जिसे कहें कि जो पीटीआई के उम्मीदवार हैं, वो लीड ले रहे हैं। और 102 नंबर है इस वक्त जो आज़ाद उम्मीदवार हैं, लेकिन उसमें कोई 5 या 7 के करीब ऐसे आज़ाद उम्मीदवार हैं जो पीटीआई बैक्ड कैंडिडेट नहीं है। तो इवन देन अगर आप उनको माइनस भी कर दें तो स्टिल 95 प्लस पीटीआई की जो इस वक्त सीटें हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज दूसरे नंबर पर है, 73 सीट्स, और 54 सीट्स जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हैं। इसके अंदर जो सबसे बड़ा कैच है कि आपको इस वक्त अगर 266 का आप हाफ निकालें या मेजॉरिटी निकालें तो 134 जो हैं वो सीटें आपको दरकार हैं हुकूमत बनाने के लिए। तो इस एतबार से ना तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद से गवर्नमेंट बना सकती है, और ना ही जो बाकी जमातें हैं वो अकेले हुकूमत बना सकती हैं। अनटिल एंड अनलेस जो दावा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कि उनको 170 यानी कि 170 सीट्स के ऊपर कामयाबी मिली है, लेकिन धांधली के ज़रिए कई जो उनकी जीती हुई सीट्स हैं उन पर उनको हराया गया। तो ये मामलात अदालतों में भी जाएंगे, और इवेंचुअली हो सकता है कि कुछ रद्द-बदल हो, और जो फाइनल नंबर है वो फिर पता चलेगा कि किसके पास इस वक्त मेजॉरिटी है। लेकिन जो इस वक्त सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है वो यही है कि जिसकी तवक्को थी कि अगर पाकिस्तान में आम इंतखाबात के बाद कोई पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी, तो ऐसा बिल्कुल होता नज़र नहीं आ रहा, बल्कि हालात जो हैं वो मज़ीद ख़राब होते नज़र आ रहे हैं। जो गवर्नमेंट बनाने का अमल है, यकीनी तौर पर इसको वक्त लगेगा। कोalition गवर्नमेंट होगी, बारगेनिंग होगी, गिव एंड टेक्स होंगी, और उसका अल्टीमेट नुकसान जो है वो पाकिस्तान और जो पाकिस्तान के मसाइल हैं वो गंभीर से गंभीर होते चले जाएंगे। इसके अंदर जो एक सिग्निफिकेंट जो डेवलपमेंट है, और वो ये है कि वैसे तो जब आम इंतखाबात से पहले जो इमरान खान हैं उनको जो सज़ाएँ दी गई, वो साइफ़र वाला केस हो, तोशाखाना वाला मामला हो, उस पर जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है, मगरबी ताकतें हैं, वो बिल्कुल खामोश रहीं, और उन्होंने कहा कि ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। लेकिन जो आम इंतखाबात के नताइज के हवाले से, और जब ये इतलात आना शुरू हुई कि शायद बड़े पैमाने पर धांधली हो रही है और नताइज को तब्दील किया जा रहा है, और तमाम रुकावटों के बावजूद, रिस्ट्रिक्शंस के बावजूद पीटीआई के जो उम्मीदवार हैं वो लीड कर रहे हैं, तो उसके बाद फिर अचानक से हमने देखा कि जो मगरबी ताकतें हैं उनकी तरफ से बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आना शुरू हुआ। सबसे पहले हमने देखा कि जो अमेरिका है, स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से जो उनकी तरफ से स्टेटमेंट जो सामने आया, और वो काफ़ी सिग्निफिकेंट था। उसमें उन्होंने ये कहा कि बेस्ड ऑन जो इंफॉर्मेशन उनको मिली है, जो इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स जो इलेक्शन को पाकिस्तान में ऑब्जर्व कर रहे हैं उनको सामने रखते हुए उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया कि रिस्ट्रिक्शंस थी, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं था, तशद्दुद की उन्होंने मज़म्मत की। एंड इम्पॉर्टेंटली उन्होंने ख़ुसूसन ज़िक्र किया कि ये इत्तलात आ रही हैं कि इंटरफेरेंस के ज़रिए नताइज को तब्दील किया जा रहा है, और इसके हवाले से उन्होंने मुतालबा किया कि तहकीकात होनी चाहिए। जब अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से ये स्टेटमेंट आया जो ट्विटर के ऊपर शेयर किया गया, तो फिर उसके बाद यके बाद दीगरे कोई आई थिंक 1 दर्जन से ज़ायद जो अमरीकी कांग्रेस के अरकान हैं उनकी तरफ से बयानात आना शुरू हुए। उन्होंने स्टेट डिपार्टमेंट की इस के बयान को टैग करते हुए कहा कि वो इंडोर्स करते हैं जो अमरीकी हुकूमत का मुतालबा है कि पाकिस्तान में जो आम इंतखाबात हुए, जो नताइज को रद्द-बदल किया जा रहा है मुबैना तौर पर, उसके हवाले से तहकीकात के मुतालबे की वो हिमायत करते हैं। और एक बहुत बड़ी तादाद में स्पेशली ट्विटर के ऊपर अगर आप देखें तो जो अमरीकी कांग्रेस के अरकान हैं उन्होंने इसकी हिमायत की। और ये भी जो अमरीकी जो बयान है उसमें कहा गया कि उसमें कि जो क्रेडिबल जो नताइज हैं और जो फाइनल जो नतीजे हैं वो जल्द अज़ जल्द जो हैं वो मुरतब होने चाहिए। और फिर उन्होंने ये कहा कि जो अवाम ने जिसको मैंडेट दिया है उसको हुकूमत बनाने का इख्तियार, इन अदर वर्ड्स जो पीटीआई बैक्ड कैंडिडेट्स हैं, अमेरिका जो है उनकी हिमायत कर रहा है कि उनको मौका मिलना चाहिए कि वो हुकूमत बनाएं। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अमेरिका का बज़ाहिर कोई फेवरेट नहीं है, जो भी गवर्नमेंट जिसके पास पाकिस्तान की आवाम का मैंडेट है
وہ اگر اقتدار میں آتے ہیں تو امریکہ ان کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو یہ ایک انتہائی سگنیفیکنٹ اسٹیٹمنٹ ہے۔ پھر اسی طرح سے ہم نے دیکھا کہ یورپین یونین کی طرف سے اسی طرح کا بیان آیا جس میں انہوں نے تحفظات کا اظہار کیا کہ پاکستان میں الیکشن سے پہلے بھی لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی گئی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو الیکشن والے دن جو الزامات سامنے آئے اس کے حوالے سے انہوں نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا۔ یو کے کی طرف سے بہت سٹرونگ سٹیٹمنٹ آیا، آسٹریلیا نے بھی اسی طرح سے ایک سٹرونگ سٹیٹمنٹ دیا۔ اور یہ اگر آپ دیکھیں یورپین یونین ہو، آسٹریلیا، یو کے، امریکہ، جو میری آف کورس جو ڈپلومیٹک سورسز بتا رہے ہیں کہ یہ ایک کوآرڈینیٹڈ جو ایک ایفرٹ ہے آن پارٹ آف دیز ویسٹرن کنٹریز، جو آف کورس اپنی جو فارن پالیسی کا ٹول ہے اس میں جو ڈیموکریسی ہے، ہیومن رائٹس ہے، ان کو وہ ترجیحات دیتے ہیں۔ اور یہ ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ اس لیے لگ رہی ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں اگر عوام نے پی ٹی آئی کو یہ مینڈیٹ دیا ہے تو ان کو حکومت بنانے کا موقع دیا جائے۔ اور یہ ایک غیر معمولی آئی تھنک ڈیولپمنٹ ہے اس اعتبار سے کہ اس سے پہلے جو بھی پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا، عمران خان کو سزائیں ہوئیں، جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے، مغربی طاقتیں ہیں، وہ مکمل طور پر خاموش رہیں۔ لیکن ایک دم سے جب یہ انتخابات کے نتائج آنا شروع ہوئے، اس میں یہ الزامات سامنے آئے کہ نتائج کو بدلا جا رہا ہے، تو پھر مغربی طاقتوں کی طرف سے بڑا ایک جو سٹرونگ سٹیٹمنٹ وہ سامنے آ رہا ہے۔ جو میری پاکستانی دفتر خارجہ کے ذرائع سے بھی بات ہوئی تو ان کے خیال میں بھی یہ غیر معمولی ری ایکشن تھا، دو کہ وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ظاہر ہے کہ جنرلی جو سٹیٹمنٹس سامنے آتی ہیں جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے یا بڑی طاقتیں ہیں، لیکن اس طرح کا سٹرونگ ری ایکشن اس کی وہ توقع نہیں کر رہے تھے۔ اور اس کے حوالے سے پھر دفتر خارجہ نے باقاعدہ طور پر پاکستان نے جو اپنا موقف ہے وہ جاری کیا، اور انہوں نے حیرانی کا اظہار کیا اور افسوس کا اظہار کیا کہ جو کچھ ممالک کی طرف سے پاکستان کے انتخابات کے حوالے سے رد عمل سامنے آیا ہے، ان کے مطابق، دفتر خارجہ کے مطابق وہ حقائق کے منافی ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ جو رد عمل دیا گیا ہے اس میں بہت سے ایسے جو شواہد ہیں یا بہت سی جو گراؤنڈ سچویشنز ہیں ان کو اوور لک کیا گیا ہے۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی عوام نے ملینز یعنی کہ لاکھوں کروڑوں لوگوں نے اپنی مرضی سے جو اپنا حق رائے دہی ہے اس کا استعمال کیا ہے، اور ایک ڈیفیکلٹ سچویشن کے اندر پاکستان نے ایک سیکیور انوائرمنٹ پرووائڈ کیا ووٹرز کو اکارڈنگ ٹو دی فارن آفس۔ اور انہوں نے جو تحفظات انٹرنیشنل کمیونٹی نے، خاص کر کے مغربی طاقتوں نے جس کا اظہار کیا ہے اس کو یکسر مسترد کیا ہے۔ اسی طرح کی بات جو آرمی چیف کی طرف سے جو سٹیٹمنٹ جاری ہوا، انہوں نے مبارکباد دی پاکستان کے تمام اداروں کو، الیکشن کمیشن کو، کہ انہوں نے انشور کیا کہ ایک سموتھ جو ڈیموکریٹک ایکسرسائز ہو۔ لیکن یقینی طور پر جو بیانات اپنی جگہ پہ جو پبلکلی آرمی چیف کی طرف سے بھی آیا، دفتر خارجہ کی طرف سے بھی آیا، لیکن پاکستان کے جو حکام ہیں یقینی طور پر یہ ان کے لیے ایک پریشان کن جو ہے وہ بات ہے، کیونکہ واضح طور پر جو امریکہ نے اور جو باقی جو مغربی طاقتیں ہیں ان کی طرف سے جو بیانات سامنے آئے ہیں اس میں انہوں نے واضح کیا ہے کہ اگر پاکستان کی عوام نے جس جماعت کو مینڈیٹ دیا ہے یا جن پولیٹیکل پلیئرز کو مینڈیٹ دیا ہے، اگر اس کو آنر نہیں کیا جاتا تو دیر از اے پاسبلٹی کہ جو گورنمنٹ بنے گی اس کو وہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ آئی تھنک دس از ویری سگنیفیکنٹ۔ اب کیا ایکچولی ایسا ہوتا ہے کہ اگر پی ٹی آئی بیکڈ کینڈیڈیٹس کو حکومت نہیں بنانے دی جاتی، جو اپیرنٹلی لگ رہا ہے کہ موجودہ صورتحال میں تو یہ ناممکن لگتا ہے کیونکہ اس کی براڈر ڈائنامکس ہیں، اصل جو لڑائی ہے بٹوین دی اسٹیبلشمنٹ اینڈ عمران خان، تو یقینی طور پر جو موجودہ حالات ہیں اس میں تو پی ٹی آئی کو حکومت بنانے کا موقع اس طریقے سے نہیں دیا جائے گا۔ تو اس صورت میں جو کولیشن گورنمنٹ ہے لیڈ بائی پی ایم ایل این وہی بنتی نظر آ رہی ہے۔ تو کیا اس کو جو مغربی طاقتیں ہیں ویسٹ قبول کرے گا، دیٹ ریمینس ٹو بی سین۔ لیکن یہ بات بھی ہم نے دیکھنے میں آتی ہے کہ جو پچھلے مہینے بنگلہ دیش کے اندر انتخابات ہوئے وہاں پر بھی آلموسٹ ایک ون پارٹی سسٹم ہے، جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں انہوں نے وہاں پر بائیکاٹ کیا تھا۔ اور عام انتخابات سے پہلے بنگلہ دیش کے اندر امریکہ نے بھی، یورپین یونین نے بھی خبردار کیا تھا، سخت جو نتائج ہیں اس کی دھمکی دی تھی کہ اگر فری اینڈ فیئر الیکشنز نہ ہوئے، لیکن جب عام انتخابات ہوئے وہاں پر ایک دفعہ پھر حسینہ واجد جو ہیں وہ اوور ویلمنگ میجورٹی کے ساتھ پرائم منسٹر بنی، تو انیشلی جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا ری ایکشن تھا انہوں نے کہا کہ ہم ان جو نتائج کو مسترد کرتے ہیں، لیکن بعد میں جو وائٹ ہاؤس کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آیا اس میں کہا کہ ہم جو نئی جو حکومت ہے یا
دوبارہ منتخب کیا گیا ہے، جو حسینہ واجد کو بنگلہ دیش کی وزیر اعظم کے طور پر ان کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو یہ عین ممکن ہے کہ کیونکہ اب تک گورنمنٹ تو نہیں بنی، تو شاید یہ جو مغربی ممالک ہیں یہ چاہتے ہیں کہ جو عوام کو مینڈیٹ دیا گیا ہے اس کو وہ آنر کریں، اور یہ دباؤ ڈالنے کی ایک کوشش ہے۔ لیکن عین ممکن ہے کہ جب گورنمنٹ بن جائے، ایون کوalition گورنمنٹ بنے PMLN اور پیپلز پارٹی کی، تو پھر شاید وہ they will take a more pragmatic view, but there is certainly a concern پاکستان کے جو فیصلہ ساز ہیں، جو ریئیکشن انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے آیا ہے، اور ایک ڈیمیج کنٹرول کرنے کی جو ایفرٹ ہے وہ ہو رہی ہے، لیکن لگتا نہیں ہے کہ اتنی جلدی یہ معاملات جو ہیں کس کروٹ بیٹھیں گے، اور پاکستان کو عین ممکن ہے کہ مسلسل اس طرح کا جو رد عمل ہے انٹرنیشنل کمیونٹی سے، خاص کر کے جو بڑی طاقتیں ہیں ان کی طرف سے، اس کو فیس کرنے کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔